ये प्रोफेशनल ये बनाना पड़ा, मतलब यही काम उसी के साथ में गया। तो उस वक्त मुझे एक बड़ा कारखाना था, उधर 20-22 मतलब क्राफ्ट्समैन थे। तो वहाँ जो है बहुत सारे क्राफ्ट्समैन जो थे उनका अलग अलग मतलब हाथ होता है। तो यहाँ से बहुत सारे जो आए थे, इसमें खासकर आर्ट में आपको शायद पता होगा, जो सबसे बड़ा है राजू सेठी, जिसने इंटरनेशनल मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए भी बहुत बड़ा काम किया। मीलू है उधर, उतना काम किया है, बहुत 4-4 मंजिल के ऊपर मतलब आर्ट का पूरा वर्क है। तो वो आया था उधर, तो वो उस कारखाने में, तो उसने देखा है कि मतलब नहीं, इसका थोड़ा सा अलग है, वो उसका जो हुनर है, उसका जो मेरा जो था। तो कम से कम 22 क्राफ्ट्समैन थे हम, तो 22 में से उसने मुझे ही चुना। मैं बिल्कुल छोटा था उस वक्त, मतलब उस वक्त में 16 साल का फिर था जब वो ये हो गया। तो जी नहीं, पहले गोल्डन आई था एक 85 में हुआ था उसका, अमेरिका में उसकी फिर वो फेस्टिवल हुआ था। तो उसके लिए हमने वो बहुत सारा जो उधर फेस्टिवल के लिए काम होना था वो हमने किया था छोटे उम्र में। सर, आपके एंटायर जर्नी में आपके कोई रोल मॉडल है, लाइफ जर्नी? वो तो हमारे खासकर जो मैं बताऊंगा कि जो मैंने बोला कि खासकर राजू सेठी जो है, मैं उनके लिए इसलिए बार बार बोलता हूँ कि मतलब वो तो अलग ही दुनिया के हैं। वो उनके सामने तो अभी आप देखेंगे जो आर्टिस्ट, खासकर इसमें जो है आर्टिजन है, उनको उस नज़र से नहीं देखते, मतलब जो, जबकि इस देश की पहचान है ये सबसे। अगर बाहर देखेंगे कोई भी चीज़, अगर मशीन का, चाइना का हो, कहीं का भी हो, मगर जो हाथ का बना हुआ होता है उसका अलग ही लुक होता है। इसलिए हर जगह बोलते तो रहते हैं कि मतलब ये हमारे देश की पहचान है। चाहे बहुत सारे क्राफ्ट्स हैं यहाँ इंडिया में, तो उनका जो है वो वही बराबर हर किसी को वो इज्जत देते हैं। हर क्राफ्ट में उसने बहुत काम किया है, तो वही उसका देख देख के मुझे, आप यकीन मानिए, मैंने बहुत सारे ऐसे भी देखे जबकि मुझे अच्छा नहीं लगता था, मगर वो उसने हमें कभी नहीं छोड़ा। जब भी हमारे पास कुछ काम की कमी रहता था, वो पूछता था कि नहीं आपके पास काम है, मैं बोलता था नहीं थोड़ा कम है, तो कोई ना कोई वो प्रोग्राम निकालता। अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बड़े बड़े काम उन्होंने, हमने किया था 70 फुट एक झूमर बनाया था, मतलब वो सोच भी नहीं सकता उसका। अभी कहाँ प्लेस किया सर झूमर? कश्मीर में है? नहीं, वो जो है वो अंदाज होटल में है, उधर हयात होटल में, दिल्ली में। दिल्ली में इसी टाइप का मतलब उसका जो है सोच बिल्कुल हटके है। आर्ट का जो है ना वो मतलब वो मिलाना चाहता है, जैसे फाइन आर्ट है, क्योंकि फाइन आर्ट के पास होता है कि वो पढ़े लिखे होते हैं ज़्यादातर। अभी तो वो भी मतलब बहुत सारे पढ़े लिखे, मगर पहले इस काम में जो होते थे ज़्यादातर पढ़े लिखे नहीं होते थे, क्योंकि कश्मीर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। एक तो उनका गुजारा भी होता था, जैसे परिवार चलाते थे, 5 बच्चे 6 बच्चे, सब अच्छे तरीके से चलता था, और इज्जत भी था, मतलब खानदानी माने जाते थे। फिर बीच में कुछ ऐसा हो गया, मैं अपने बारे में बोलता हूँ, पेपर मैशी के बारे में, कि उसमें कुछ जो एक्सपोर्ट हुआ था, तो वो फिर नीचे नीचे आके, पहले वो बहुत क्रेज़ था, खासकर फॉरेन यूरोप कंट्रीज़ में क्रेज़ एक था कि ये चीज़ पेपर मैशी, मखमल का मतलब जो कपड़ा है उसमें ये लपेट के दे देते थे, और उसमें प्योर गोल्ड इस्तेमाल होता था, ये सिल्वर का काम होता था, और इतना मतलब ये रखते थे कि मतलब अगर कोई भी यूरोप जाता था तो सबसे पहले वो निकालते आर्ट की, अगर कोई पीस दिखाना होता था तो पेपर मैशी निकालते थे, इस टाइप का था। फिर वो थोड़ा सा वो जो, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता जो जैसे क्रिसमस हैंगिंग है वो उसकी तरफ चला गया। अभी है, अभी भी ऑर्डर आता है, लाखों में आता है, मगर वो चीज़ नहीं है जो उसमें था, जो मतलब प्योर गोल्ड काम करके वो आर्ट ऐसा बनाते थे कि उसका एक वैल्यू रहता था, तो उसमें थोड़ा कमी आ गई। सर, ऑल ओवर वर्ल्ड आपके पेंटिंग्स है क्या? जी यू हैव एक्सपोर्टेड? जी जी जी, अभी जैसे मिसाल के तौर पर मैं बोलता हूँ कि जो हमारे जो पेपर मैशी खास कर है, बहुत सारे अलग अलग जगह के अलग अलग ये होते हैं, डिमांड्स होते हैं, अलग अलग कंट्रीज़ के अलग अलग डिमांड होते हैं।
کچھ کنٹریز میں جیسے باکسز پہ آتا ہے، مطلب یہ پیپر میشی میں ہر چیز پہ بنتا ہے، چاہے ووڈ ہو چاہے کچھ، اور ہر کوئی پروڈکٹ ہو. فلاور واز یہ پہلے سے تھے، فلاور واز باکس یا کچھ ابھی بھی، مطلب ایسے ایسے جیسے میں نے کچھ دن پہلے مطلب آیا تھا ایک چیس بورڈ مثال کے طور پر ہم نے بنائے تھے، تو وہ اتنا خوبصورت بن گیا کہ مطلب اس کی ڈیمانڈ اتنی ہے کہ ہم ہی تھوڑا سا مطلب بنا نہیں سکتے. مینوفیکچرنگ میں پرابلم آ رہا ہے کیونکہ ہینڈی کرافٹ ایسے جی ہی جی ہے، وہی ہے. ویری پریشیس. تو اور وہ جو ایکسپورٹر ہیں جو مطلب چاہتے، اگر وہ چاہتے نا مطلب ایکسپورٹرز یہ جو کرافٹس مین سے ان سے وہ لے سکتے تھے اچھا کام، مگر ان کا یہی ہوتا ہے کہ مطلب اس کا ان کا بزنس ٹائپ کا الگ سوچ ہوتا ہے، آرٹ کا الگ ہوتا ہے. تو اسی لیے میں بار بار بولتا ہوں جیسے اگر راجو جی جیسے ہوں گے تو مجھے پورا یقین ہے کہ سب سے پہلے چاہیں گے کہ اپنے بچے مطلب اس کے ساتھ اس آرٹ کے ساتھ. So how many institutes or infrastructure available in Kashmir for this work for students to come? کشمیر میں ابھی جو نئے جو جنریشن ہے، نئی جنریشن ابھی نہیں آ رہی ہے اس کے ساتھ. نہیں. یہ سچا ہے. مطلب بہت سارے بولتے ہیں کہ گورنمنٹ بولتی ہے، کوشش تو کرتی ہے گورنمنٹ، مگر ایک چیز ہے مطلب وہ ٹھیک طرح سے وہ نہیں کر سکتے ہیں کہ مطلب ابھی نہیں کر سکتے. سسٹم ہی کچھ ایسا ہی ہے کہ وہ نکالتے ہیں، اسکیمز نکالتی ہے، کچھ نکالتے ہیں، مگر وہ ٹھیک طرح سے نہیں پہنچتی ہے. اس لیے تھوڑا سا یہ آرٹ جو ہے کم ہونے لگا ہے، ابھی نہیں جا رہی ہے. سر گڈ ایوننگ سر، آئی ایم فیصل قریشی فرام ہمرو فیبرکس. اینڈ جیسا آپ کا آرٹ ہے تو ویسے ہی ہمارا ہمرو جو ہے اورنگ آباد کا فیمس ہے، وہ بھی ایران میں اوریجنیٹ ہوا تھا، پھر وہاں سے دلی سے دولت آباد جب کیپٹل شفٹ ہوا تھا تو وہ ٹائم یہ 14 سینچری میں یہ آرٹ ہمارے ادھر آیا تھا. یہ جو ویونگ ہوتی ہے سم واٹ سملر لائک آپ کی جو ویونگ ہے وہاں کی اور یہاں کی جو جالے میں سے ڈیزائن جو رہتا ہے، تھریڈس میں ڈیزائن ہوتا ہے اور اس کو دیکھ کے دو ویور ویو کرتے ہیں، تو یہ ایسا ہے. تو ہماری فیملی آلموسٹ 132 ایئرس سے اس سیم پروفیشن میں، اور ہمرو کو ہم نے پرزرو کرنے کا کام کیا ہے اور بھی. بٹ وہی چیلنج میرا سوال یہی تھا کہ جو نئی جنریشن تو وہ ابھی آگے نہیں آ رہی، کیونکہ دیکھیے ایک ڈیکیڈ 2 ڈیکیڈس میں دنیا بدل گئی، انڈیا بدل گیا، بہت سے اپارچونیٹیز آ گئے لوگوں کو کام کے لیے. پہلے میں تو آلموسٹ لائک 25 ایئرس سے تو ایکٹیولی ہوں ہمارے بزنس میں. ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے پرانے ویورس تھے ایج والے، وہ لوگ کام کرتے تھے، پھر وہ ان کے جانے کے بعد گورنمنٹ کی اسکیمز کچھ اتنے پہنچے نہیں اپنے تک تاکہ اپن نئے لوگوں کو سکھا سکے اور اسے پھر آگے بڑھا سکے. تو وہی آپ جو بول رہے تھے کہ جو چیلنج آ رہا ہے، تو ایک میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اس میں آپ نے ریسرچ ڈیولپمنٹ تو کیا ہی ہوگا کیونکہ آپ اس میں ہیں، اور آپ یہ کنسرن ہے سبھی کرافٹس کا، انڈیا میں جتنے بھی کرافٹس ہیں یہ کنسرن ہے کہ کیسا ریوائیو کرے، کیسا سسٹینیبلٹی لائے کرافٹس کو، کیونکہ ایزی جابس تو اویلیبل ہوتے ہیں. اب آپ کا جو آرٹ ہے وہ اتنا ڈیفیکلٹ ہے کہ اس کو کرنے کے لیے اتنی ویلیو ملنا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس انڈیا میں ایک کانسیپٹ ہے کہ لیبر سستا ہے تو کم میں بھی لوگ کر رہے ہیں، بٹ اس کی ویلیو زیادہ تر جو رچ لوگ ہیں اتنے وہی دے سکتے ہیں. تو ایسا کچھ ہو کہ ہمارا جو کرافٹس ہے، جیسے انڈیا بہت رچ ہے، ہر اسٹیٹ ہر ایریا میں اپنا ایک کرافٹ ہے، مہاراشٹر ہے، ادھر ہے، ہر جگہ. تو اس کو اور زیادہ سے زیادہ پروموشن ملے، زیادہ ایکسپوجر ملے، اور جنریشن جو نیکسٹ جنریشن اس کو کیسا اپن اٹریکٹ کریں گے اس کے ساتھ، کیونکہ ان کو تو اتنا اس سے زیادہ پیسے تو نارمل جاب میں مل جاتے ہیں. لائک وہ کیوں اتنا محنت کرے، اتنا بنائے؟ ایک چیز تو ہے، ابھی بہت سارے ہمارے فیملیز بہت سارے ایسے بھی ہیں جن کے جو گورنمنٹ ملازم تھے، ان کے مطلب جو پردادا دادا تھے وہ یہی کام کرتے تھے. تو آپ یقین مانیں ایک جو بڑا افسر تھا وہ بولتے تھے کہ میں بہت پچھتا رہا ہوں، میرے پاپا نے مجھے گورنمنٹ ملازم کیوں بنایا. وہ ان کا سوچ ہی تھا ایسا ہے کہ مطلب وہ بولتے نہیں، اگر حلال کی روزی بولیں گے تو آپ سب سے حلال کا کھاتے ہیں، کیونکہ آپ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے یہ وہ کہ آپ کوئی اس میں کوئی چیٹنگ کر سکیں، کوئی آپ کا ایسا نہیں ہے. مگر پھر بھی میں بولتا ہوں کہ
ابھی جو ہے ضرورت ہے گورنمنٹ کو, اگر مثال کے طور پر